السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، میں آپ کا میزبان ساحل شیخ تہ دل سے استقبال کرتا ہوں ہمارے چینل ولی کے دیوانے میں. ناظرین، حضرت سید شاہ عبدال رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، ان کا سندل شریف کا ویڈیو آیا ہے، وہ پارٹ ٹو ہے. ناظرین، اگر پارٹ ون نہیں دیکھا ہے تو اس کی لنک میں ڈسکرپشن باکس میں دوں گا، ضرور دیکھیے. اور حضرت سید شاہ عبدال ان کے بارگاہ میں سندل مالی کرتے ہوئے اور سندل شریف کی چادر پیش کرتے ہوئے کا یہ ویڈیو ہے، پورا آخر تک دیکھیے. اور اگر ابھی تک ہمارے چینل کو آپ نے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ضرور کیجیے، ایسی اللہ والوں کی ویڈیو دیکھنے کے لیے. السلام علیکم. ہاں، پہلے یہ سمجھو سندل کیا ہے. سندل کی اہمیت اور سندل کو آدمی اتنا ٹوٹ کے کیوں گرتا ہے، کیا وجہ ہے؟ مائیں بہنیں بھی آتی ہیں، اپنے بھرائے آتی، سب آتے ہیں. سندل بظاہر، بڑی ذمہ داری سے بول رہا ہوں، نوٹ کرو اپنے گھر کے اندر، سندل بظاہر تربت ابدال کو لگایا جا رہا ہے. سندل بظاہر تربت ابدال کے مزار کو لگایا جا رہا ہے، لیکن ہماری نگاہیں مزار کو دیکھ رہی ہے. ایک غلطی شیطان یہی تو کیا تھا، شیطان یہ کی ایک تو غلطی کیا تھا، اس نے آدم کو دیکھا. کس کو دیکھا؟ اللہ نے کہا آدم کو سجدہ کرو، شیطان نے آدم کو دیکھا اور سجدہ نہیں کیا. کالی مٹی سے بنا ہے، یہ خاک ہے، اس میں کچھ بھی نہیں ہے. تو رب کی طرف سے ندا آ گئی، مردود تو نے آدم کو دیکھا، آدم میں کیوں نہیں دیکھا؟ آدم کو دیکھا تو مٹی کا پتلا نظر آ گیا، آدم میں دیکھتا تو تجھے محمد کا جلوہ نظر آ جاتا. اے لوگو، ابدال کی مزار کو مت دیکھو، مزار کو دیکھو. اللہ کے نبی کا فرمان ہے، جامع ترمذی کی حدیث ہے، 40 ابدال قیامت تک زمین پر سلامت رہنے والے. کتنی ابدال؟ 40 ابدال قیامت تک زمین پر رہیں گے. میں نے تاریخ کا اتہاس ایک کندہ ایک ورق پلٹتے پلٹتے پیچھے گیا، اور میں نے کم و بیش 50 سال پیچھے واسیقی کو پرانے آدمی کو پوچھا، جب بھی بارش نہیں ہوتی تو تم کیا کرتے؟ بڑوں سے میں نے پوچھا، بارش نہیں ہوتی واسی میں، تعلقے میں قحط گر جاتا، جانور پانی کو ترستا تو تم کیا کرتے؟ تو بڑوں نے جواب دیا، ابدال کے دربار میں آتے، چادر لیتے اور چادر لے کے عیدگاہ کے راستے پر جاتے، گاؤں کے باہر جاتے اور باہر جا کے کہتے، اے کائنات کے بنانے والے، ابدال کے گلی کے سائی لائے ہیں، اس ابدال کے صدقے میں تجھے بارش برسانا ہوگی. قسم خدا کے دوستو، ان بزرگوں نے کہا، ہم نے چادر سوکھی لے کر گئے، میدان میں گئے اور وہاں جا کر ابدال کے واسطہ دے کے دعائیں مانگے، کچھ قدم آگے بڑھائے، چادر سوکھی دے کے گئے تھے، چادر بھگاتے گھر کو آگے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. یہاں آنے والا اگر سائی بن کر آیا ہے، قسم خدا کی دامن دھر کے جانے والا. سبحان اللہ. ادب کا خیال رکھو، ادب سے بیٹھو، ادب سے سندر مالی کرو، گڑبڑ مت کرو. گڑبڑ کروں گے، یاد رکھو، اللہ ہر غلطی کو معاف کرتا ہے، لیکن اس کے یاروں کو کوئی ستاتا ہے تو معاف نہیں کرتا. اس کے ولیوں کے دربار کا ادب کرو. چادریں جتنی آئی ہیں سب چادریں چڑھائے جائیں، سب کے ہاتھ مرنے والے سکون سے انشاءاللہ سندل جتنے لوگ اندر ہیں اتنے ہی لگائیں گے، سب لوگ لگائیں گے. لیکن سب سے گزارش ہے، سندل لگانا، سلام کرنا، ہر سندل لگانا، سلام کرنا، مت بیٹھنے کی ضرورت نہیں، غسل کر ہو چکا ہے، آخری سندل لگانا ہے. سب لوگ اٹھو، ادب سے اٹھو، ایک ایک اٹھو اور سب قبر کو لے کے جاؤ، یہ وہ دربار ہے. ہم آپ کو تاریخ بولنے کی ضرورت نہیں. دوست اور بزرگو، اگر واسی کی مسلمان امن امان میں ہے، ان کا صدقہ ہے. یہاں کا ہندو بھی امن امان میں ہے، ان کا صدقہ ہے. ہر سماج ملوں کا میں 24 گھنٹے سرکار کی بارگاہ میں دیکھتا ہوں، میں نے ہزاروں بار دیکھا، یا سلام کرنے والے ہمارے ہندو ہے زیادہ نظر آتے ہیں، ادب سے بڑی سلام کرتے ہیں، بڑی ادب کا خیال رکھتے ہیں. یاد رکھو، اللہ کے نبی فرماتے ہیں، تم جب مردے کو دفناتے ہو، مردے کو دفنا بے نمازی ہے، شرابی ہے، جواری ہے، برا ہے، با
بدکار ہے چور ہے لٹیرا ہے جب سے تم دفناتے ہو ادب نہ کہ جب تم چلتے ہو تو تمہاری پیروں کی آواز ہوتا سنتا ہے قبر میں سونے والا بندہ تمہاری پیروں کی آواز سنتا ہے ابو نور محمد بصیر صاحب فرماتے ہیں جس قبر پر پرندہ بیٹھتا ہے وہ قبر والا یہ جانتا ہے وہ پرندہ نر ہے کہ مادہ ہے جب عام قبر میں سونے والے کا یہ حال ہے تو قبر میں سونے والے کا کیا حال ہوگا جتنی دل کی دھڑکنیں دھڑ کر رہی ہے حرکتیں کر رہی ہے کہ ایمان رکھو ہماری دھڑکنوں کو اللہ نے دل کو سننے کی طاقت کا آؤ بڑی ادب کے ساتھ جو پہلے جو خدام خدام سے میری گزارش ہے وہ سندر پہلے ہاتھ میں لگایا اور اس گاؤں کے جو ذمہ دار ہے پہلے وہ ہاتھ سندر کو لگائے جب تک کوئی سندر کو ہاتھ نہ لگائے اور سندر شروع ہونے سے پہلے جیسا ایک پانچ منٹ دس منٹ میری بات سنی حضور کی شان میں جو نظام اولیاء کے دربار سے آئے ہیں اس گلی سے وہ آئے ہوئے ہیں جس گلی کے قبرستان میں عام آدمی کے دفنایا گیا اور سو برس کے بعد قبر کھود کے نکالے وہ بھی سلامت دیتا تھا تو جو میلادی آئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ بڑا پیارا کلام چند اشعار میں آپ اس کو پڑھے اور سندن لگانے کا سلسلہ شروع ہو جائے گا کلام چلے گا اور سندن لگانا چلتا ہوں بالکل بیٹھے رہو انشاءاللہ سب کو ہاتھ لگانے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ خواجہ او میرا خواجہ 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 او باغِ پردہ بھی قائم یہ نسبت رہے تجھ سے خواجہ یہ رشتہ سلامت رہے سلامت رہے خواجہ او میرا خواجہ خواجہ او میرا خواجہ خواجہ او میرا خواجہ نسبتوں والا بندھن نہ ٹوٹے تا ابد تیرا دامن نہ جھوٹے میرے چشتی بلم میرے چشتی بلم جب ہو تیرا کرم جب ہو تیرا کرم پھر دیوانے کو کیا ضرورت رہے رشتہ سلامت رہے خواجہ او میرا خواجہ خواجہ او میرا خواجہ خواجہ او میرا خواجہ خواجہ او میرا خواجہ خوش نصیبی کا کیا ہے ٹھکانا میں ہوں اور ہے تیرا آستانہ تیری نسبت ملی تیری نسبت ملی بن گئی زندگی بن گئی زندگی ایسی دولت سے بڑھ کر کیا دولت ملے رشتہ سلامت رہے خواجہ او میرا خواجہ خواجہ او میرا خواجہ خواجہ میرا خواجہ خواجہ او میرا خواجہ میری آنکھوں کی بس یہ حسرت رات دن ہو تیری ہی زیارت میرا ارمان تو میرا ارمان تو
رشتہ سلامت رہے خواجہ او میرا خواجہ ضرورت ہے دنیا کے زر کی بھیک دے دے محمد کے گھر کی میری تقدیر ہے میری تقدیر ہے تو میرا پیر ہے تو میرا پیر ہے میرے حصے میں تیری محبت رہے رشتہ سلامت رہے خواجہ او میرا خواجہ خواجہ او میرا خواجہ خواجہ او میرا خواجہ خواجہ او میرا خواجہ مولا یا سلیم و سلیم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولا يا سلیم و سلیم دائما ابدا سید احمد رضا نے خوب لکھے ہیں کلام ان کے سارے نعتِ اشعار پر لاکھوں سلام ان کے سارے نعتِ اشعار پر لاکھوں سلام مولا یا صلی و سلم دائما آبادن على حبيبك خير الخلق كلهم
Thank you.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب والريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون على الغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا سفينا نبينا سيدنا مولانا محمد صاحب الدار والميراث والبراق والعلم دافع الملاي والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مربوع مشفوع منقوش باللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معدر مطهر منبر في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الامم صاحب الجود والكرم الله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره فوق سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده والموجود ربه سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم سيدنا محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسن الجميع وخصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد صلوا عليه صلاة وسلام عليك يا رسول الله سرکار کی بارگاہ میں آقا پڑھی جانے والی ہے ذرا غور سب کرو ایسے یہ بھی افتار کتنے عقیدت کے پھول آپ کے مزار پہ چڑھائے ہر ایک نے پھول چڑھا کے کہا میں نے حق اپنا ادا کرا ہر ایک نے پھول چڑھا کے کہا میں نے اپنا حق ادا کیا سرکار ایک عجیب سا خوف کا منظر ہے عقیدت کے پھولوں کو قبول تو کیا تکلیف آپ کو کیا ہو رہی ہے آپ بہتر جانتے ہیں پریشانی آپ کے پھولوں میں کیا ہو رہی ہے آپ بہتر جانتے ہیں سرکار یہ عقیدت کے پھولوں کو قبول فرماؤ آمین آپ ہماری تکلیفیں برداشت کرتے ہیں رب کی بارگاہ میں دعا کو رہو آپ کہ رب کعبہ آپ کے صدقے میں ہمارے ملک کی پریشانیاں دور ہو جائیں ہمارے ملک کی آفتیں دور ہو جائیں ہمارے ملک میں امن و امان ہمارے ضلع میں امن و امان ہمارے علاقے میں امن و امان ابھی ابھی آپ نے ایک عجیب منظر دیکھا کچھ لوگوں نے آواز اٹھائی عورتوں کی طرف چادر کو پیش کی چادر عورتوں میں نہیں جائے نادانو آ کے کھولو ولی پیدا ہوا تو ماں کے گھوٹ سے پیدا ہوا ولی پیدا ہوا تو ماں کے گھوٹ سے پیدا ہوا ہے اوتار پیدا ہو تو ماں کے گود سے پیدا ہوا ہے اوتار پیدا ہوئے تو ماں کے گود سے پیدا ہوا ہے اور ماں کے دعا سے عبدالقادر جیلانی ولی بن گئے مجدوتہ بابا ولی بن گئے اور تاریخ ہے اس ابدال کی ماں کی دعا لے کے نکل گئے اور جب ماں سے لوگوں نے پوچھا بیٹا تمہارا کہاں ہے تو فرمایا ابدالوں کے جماعت میں مل گیا ہے ابدال کی گلی ہے یہاں عقیدت ہے میں یہ سمجھوں گا
مردوں نے دریا عبدال سے چہرہ تو پھیر لیا لیکن واپسی کے عورتوں نے دریا عبدال سے چہرہ دے پھیرا وہ یہاں کے منت مانگتی ہے تو کہاں جانا جا ہم عبدال کے گلی کو چھوڑنے والے نہیں ہیں معلوم ہوا اگر سنیت زندہ ہے واسی میں تو میری ماں اور بہنوں کے صدقے میں پڑھا گیا جتنی ہاں سامنے حاضر ہوئی ہے ہر ایک نے اپنے مقام سے جو کچھ بھی پڑھا ہے کس نے کلام پاک پڑھا کس نے سورہ فاتحہ پڑھی ہے کس نے سورہ فرقان پڑھا ہے کس نے سورہ یاسین پڑھی ہے کس نے درود پاک پڑھا ہے مولا جن جن عقیدت مندوں نے محض عبدال کے بنسبت جو بھی کچھ پڑھا ہے دل کی تصدیق پڑھی ہے پھول مالی کے اے رب کعبہ اس تمام سبت اسکار کو کلام الہی کی پڑھائی کو برمی قدیر اے محبوب حادی وزق رہبر کامل ہم یا پھر قاروہ چرانے والے تیرے آقا ہم گناہ گر کا غم خار حضور اس کی بارگاہ نظر کرتے ہیں آمین آمین انہی کے توسل سے آپ کے اہل بیت آپ کے خلفاء صحابہ تابعین متبع تابعین اولیاء اصحاب تابعین صالحین عارفین اوتار اور ابدال کی بارگاہ میں پیش کرتے سرکار قبول آمین سید ابدال کی بارگاہ میں تیری بے شمار برکتیں رحمتیں نازل فرما آمین در ہمارے لیے رحمت والا بنا آمین قادر ہمارے مسائل کو حل کرنے والا بنا آمین مولا ہمارا یقین ہے تیرا ابدال جہاں بھی رہے ان کا روحانی فیض ہر مقام پر پہنچتا ہے آمین جیسے تیری ذات اللہ علی کل شیء قدیر ہے میں سب نے تو اعلان کیا ان رحمت اللہ قریب من المحسنین میری رحمت میرے نیک بندوں کے پاس ہے اے اللہ تیرے نیک بندے کے در پر ہم کھڑے ہیں مولا ہماری حاضری قبول فرما آمین جو سائل یہاں بیٹھے ہیں مولا دعا وہ ہے ان کے جائز مقاصد کو قبول فرما آمین مولا جو بے اولاد ہے آج تیری ولی بارگاہ میں بیٹھے ہیں مولا آنے والے اس تک اس کے گھر میں کھیلتا پھلتا معصوم بچہ عطا فرما آمین بدینی کے وسیلے سے ہمارے گناہ معاف فرما آمین سرکار شیطان کے شر سے نفس کے شر سے کچھ خطائیں ہوئی ہیں اسے درگزر فرما آمین مولا جتنی عقیدت مند ہے تمام مذہب ملت کے لوگ ہیں آپ کے در سے ان کی عقیدت ہے مولا مسلمانوں میں ہندو بھائیوں میں تمام فرقوں میں خلوص اور محبت عطا فرما آمین رب قدیر امن امان عطا فرما آمین تیری رحمت عطا فرما آمین مولا ہماری کاروبار میں برکت عطا فرما آمین زمین آسمان بلا سے محفوظ فرما آمین یا اللہ ایک سوار اٹھتا ہے ہم اولیاء اللہ سے مانتے ہیں ہم ان سے نہیں مانتے اے اللہ ان کا وسیلہ دے کے تجھ سے مانتے ہیں آمین اللہ ان کے وسیلے سے عطا فرما آمین تو سب کی بات ڈالتا ہے اپنے یاروں کی بات تو نہیں ڈالتا اے اللہ تیرے ان مقبول بندوں سے جنہوں نے اندھیری رات میں واسی کے زمین پر ایک جنگل بیابان میں ایک مٹی کے ڈھیر کے نیچے تلاوت کرتے کرتے اپنے نور کو ظاہر کیا ان کے صدقے میں مولا ہماری دعا قبول فرما آمین ہماری دعا قبول فرما آمین مولا جو طلب کیا وہ عطا فرما جو مانگنا بھول گئے وہ بھی عطا فرما آمین اے اللہ کے ولی ہم نے حاضری میں آپ کی بارگاہ میں سندر والی میں پھول چڑھانے میں اگر کچھ غلطی ہو تو آپ جلال میں آئیے سرکار نظر کرم ہو آپ کی سرکار نظر کرم ہو آپ کی بزرگ والا علم سے لوگ کو سو دور ہے آپ دعا فرمائیے واسی میں علم کا گہوارا بن جائے ایک دارالعلوم قائم ہو جائے لڑکیوں کا پڑھنے کا مدرسہ قائم ہو جائے لڑکوں کا پڑھنے کا مدرسہ قائم ہو جائے جن مساجدوں میں سرکار درسگاہ چل رہے ہیں آپ کی دعا ہے ان درسگاہوں میں پڑھانے والوں کی پڑھنے والوں کی اور ان کے والدین کو عمر دراز و مولا اور آج کے بابرکت اس غسل کے معتبر اور بابرکت سب کے صدقے میں مولا اس قاسی کے دائیں بائیں جگر علاقے کے جتنے قبرستان میں لیٹے مرحومین ہیں ان سب کی مغفرت فرما سب کی مغفرت فرما سرکار آپ کے چاہنے والے آئے عرس میں نہیں ہیں بے سال وہ حاضر تھے سرکار پچھلے سال حاضر تھے آج وہ نہیں ہیں نظر کرم فرمائیے وہ بھی بخشے جائے ان کے پڑوس کے بھی بخشے جائے عالم پتہ کرم وہ سرکار
آمين. Thank you.